अस्सलाम वालेकुम बच्चों। तो बीच में कुछ वक्फा हो गया था, हम फिर अपना लेक्चर लेकर आए हैं। तो हमारा आज का लेक्चर जो है ना, मैंने आपको पढ़ाया था कि पढ़ाने के दो तरीके होते हैं। एक मॉडर्न वे ऑफ टीचिंग, उसमें जो माहिरीन लिसानियात ये तजवीज़ करते हैं कि बच्चों को वही माहौल प्रोवाइड किया जाए जिसमें से वो कुछ सीख सकें। बहरहाल इंसानी दिमाग के लिए भी कई तरह के नज़रियात पेश किए गए हैं। कुछ कहते हैं कि जी जब बच्चा पैदा होता है तो उसका जहन जो होता है बिल्कुल एक खाली तख्ती की मानंद होता है और वो माहौल से इंफॉर्मेशन या मालूमात लेकर उसके अंदर फीड करता रहता है, यहाँ तक वो एक पुख्ता सांचा, एक कॉलेब, एक बर्तन बन जाता है जिसमें सारी मालूमात इकट्ठी होती हैं। कुछ मालूमात तो शऊर में चली जाती हैं कि कभी कभार उनकी ज़रूरत पड़ती है, और कुछ जो है ना जैसे ही इंसान से कुछ सवाल किया जाता है या पूछा जाता है तब वो हमारा जहन जो है ना कंप्यूटर की तरह उनको प्रोसेस करता है तब्दीलियों के मुख्तलिफ मराहिल से, और मुख्तलिफ वेव्स को रिसीव करके या मुहर्रिकात को रिसीव करके, स्टिमुलस को रिसीव करके। मुहर्रिक कहते हैं असल में बाहर जो तब्दीली होती है। अब एक बंदा गुफ्तगू कर रहा है तो ज़ाहिर माहौल में तब्दीली होगी, उसकी आवाज़, उसका अंदाज, उसकी हरकत और सकनात सारी दूसरा बंदा फील करेगा और उसी के मुताबिक उसको जवाब देगा। तो ये वो थ्योरी है, वो नज़रिया है कि इंसान जब पैदा होता है उसका जहन बिल्कुल खाली होता है और बाहर से वो मालूमात हासिल करता है, उनको इकट्ठे करता है, इक्तसाब करता है उनका, और फिर वही मालूमात मुख्तलिफ मराहल से तब्दीलियों में तकसीम करके दूसरे तक अपनी वही मालूमात पहुंचाता है। एक ये थ्योरी है। दूसरी थ्योरी ये है, नज़रिया ये है कि इंसान के अंदर ही अल्लाह ताला ने एक ऐसी सलाहियत, एक खूबी, या यूँ समझ लो कि एक पोटेंशल या एक मख्फी तवानाई रखी हुई है, या दूसरे अल्फाज में कोडिंग रखी हुई है कंप्यूटर की तरह। तो वक्त के साथ साथ उसे वो अपनी ज़रूरियात के तहत डी कोड करता है उन मालूमात को जो जहन के अंदर होती हैं। तो बाहर वाले जो स्टिमुलस या मुहर्रिकात होते हैं महज उन तब्दीलियों को क्या करते हैं, ट्रिगर करते हैं, उनको प्रोसेस में ले आते हैं, यानी अमल में ले आते हैं। तो ये दोनों थ्योरीज हैं। इस तरह पढ़ाने के दो तरीके हैं। एक तरीक़ाकार वो है कि जो माहौल से आप गेन करते हैं, जैसे आप कोई ज़बान है, माहौल में रहेंगे तो आपको काफ़ी सारा उससे वास्ता पड़ता रहेगा, नतीजतन आहिस्ता आहिस्ता आप सीख जाएंगे। तो दूसरा तरीक़ाकार होता है वो होता है जी क्लासिकल या ट्रेडिशनल वे ऑफ टीचिंग। एक मॉडर्न वे ऑफ टीचिंग यानी दौर जदीद का, उसमें माहौल लाजमी है, वो इलाका लाजमी है जहाँ से कोई आप मालूमात इक्तसाब करना चाहते हैं। तो दूसरा तरीक़ाकार होता है जी वो है ट्रेडिशनल वे ऑफ टीचिंग या रिवायती तरीक़ा तदरीस। उसमें ये होता है कि आप जो है ना, जो अहले ज़ुबान हैं उन्होंने कुछ ना कुछ कवायद व ज़वाबित मुरतब कर रखे होते हैं, आप उन्हीं कवायद व ज़वाबित को सामने रखते हुए बच्चों को पढ़ाते हैं। तो ये होता है रिवायती तरीक़ा तदरीस। तो हर टीचर की अपनी एक तरजीह होती है। तो मेरी तरजीह यही है कि जो रिवायती तरीक़ा तदरीस है या ट्रेडिशनल वे ऑफ टीचिंग है वो कहीं बेहतर है जो हम माहौल से गेन कर सकते हैं। तो माहौल से हम इसलिए बहुत ही कम गेन करते हैं कि हम चूँकि पुअर कंट्री हैं, एक गरीब मुल्क है, यहाँ वो माहौल मैसर करना या फराहम करना तकरीबन नामुमकिन है। बड़े बड़े स्कूलों में आप देखेंगे कि उस तरह की बुक्स पढ़ाई जाती हैं जो बाहर माहौल में यानी नेटिव जो इन्वायरमेंट होता है वहाँ इस्तेमाल होती हैं, लेकिन उसके नतायज मेरे नज़र में, मेरे ख़्याल में वो कोई ख़ास 12 आवर नहीं होते, समर आवर नहीं होते। तो लिहाजा बेहतर तरीक़ाकार वही है कि जिस तरह चर्चिल ने कहा था कि मैं जो यूनानी ज़ुबान में बार बार फेल हो गया था और एंड पे जब रिज़ल्ट आया तो मेरा नंबर एंड पे था, तो मिस्टर चर्चिल जो है ना वो उसने एक आर्टिकल भी लिखा था, मेरा ख्याल है FAFSC की जो इंग्लिश में है, माय फर्स्ट ईयर एट हैरो। तो हैरो एक इलाका यूके का, तो वहाँ मेरा पहला साल, यूँ समझ लो एक यूनिवर्सिटी थी, कॉलेज थी, जो भी था। तो उसने अपना एक्सपीरियंस, अपना तजुर्बा वही बयान किया कि हमारे जो उस्ताद होते थे कि वो रंग बिरंगे चाक्स, रंग बिरंगे कलरों से मुख्तलिफ़ किस्म के सेंटेंसेस लिखते थे और बार बार उनको रिपीट करते थे और हमें तरीके बताते थे। आहिस्ता आहिस्ता सीखते सीखते आज मैं स्टेज पे पहुंचा हूँ, वर्ल्ड वार सेकंड का हीरो कहलाता है। तो ट्रेडिशनल वे ऑफ टीचिंग यही है
کہ جو نتائج ہم اخذ کرتے ہیں اس زبان سے جسے ہم دوسری زبان کے طور پر پڑھانا چاہ رہے ہیں، تو ان قواعد کو یاد رکھنا، اور وہ انتہائی آسان ہوگا میرا خیال ہے اگر بندہ کم و بیش اپنی زبان کے قواعد جانتا ہو۔ تو دیکھیں ہم آج شروع کر رہے ہیں جی، یہ ہمارے پاس ایک بک ہے 6ٹھی کلاس کے لیے عربی کی، 6ٹھی جماعت کے لیے عربی کی بک ہے۔ اس میں ہم کوشش کریں گے کہ اس کا جو ہے نا درس یا سبق پڑھیں گے، اس کے بعد جو ہے نا اس کی ایکسرسائزز حل کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں جی، سب سے پہلے اس 6ٹھی کلاس میں جو ہے نا سب سے پہلے کون سا سبق ہے جی؟ سب سے پہلے دیکھیں جی یہ سبق ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب دیکھیں الدرس الاول، پہلا سبق، الدرس الاول پہلا سبق، اور اللہ ربی، اللہ میرا رب ہے، اللہ ربی، اللہ میرا رب ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ نیچے کچھ لکھا ہے چھوٹے سے الفاظ میں، اس سبق کی تکمیل کے بعد طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ، یعنی اس سبق کو پڑھنے کے بعد وہ اپنی اندر صلاحیت پیدا کر لیں۔ کون کون سی؟ عربی حروف تاجی سیکھ کر ان کا درست تلفظ کریں۔ عربی حروف تاجی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ بعض کے نزدیک 28 ہیں، بعض کے نزدیک 29 ہیں، تو ان میں سے 14 شمسی 14 قمری ہیں۔ تو ایک بعض کہتے ہیں کہ جی ایک وہ شمسی یا قمری، اس طرح کا کوئی چکر ہے، بہرحال 28 ہیں، 28 میں سے 14 شمسی 14 قمری، الف سے لے کر یا تک، الف سے لے کر یا تک۔ تو عربی اور اردو میں پڑھنے کا فرق یہ ہے کہ اردو میں ہم یہ کہہ دیتے ہیں، عربی میں جو بھی بڑی یہ والا حرف ہوگا اس کو زبر کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، جیسے بے ہم پڑھتے ہیں اردو میں، اس کو عربی میں با پڑھتے ہیں، الف با تا سے جسے ہم پڑھتے ہیں وہ پڑھتے ہیں سا، الف با تا سا، جیم ہا خا دال زال را زا سین شین صاد زاد تا زا، جسے توئے پڑھتے ہیں توئے زوئے، عین غین فا قاف کاف میم ہا، ہا ہاتھی والا گول ہا، یہ والا ہا، یہ یا اس کو ایسے یا بھی لکھا جاتا ہے۔ تو یہ والے حروف جو ہے نا آپ پڑھنے کے قابل ہو جائیں گے۔ بہرحال یہ دیکھیں جی، اللہ ربی حروف الفاظ درست پڑھ سکیں گے، دوسرے الفاظ اور جملے سن کر سمجھ سکیں گے، الفاظ جملے سن کر سمجھ سکیں گے۔ نمبر چوتھے پوائنٹ پہ نازم زبان یاد کر کے سنا سکیں گے۔ تو یہ مقاصد ہیں جی، 4 حروف تاجی کو یاد کرنا ہے، کچھ جملے ہیں جو آپ پڑھیں گے سمجھیں گے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا آپ حروف تہجی کو بھی لکھ پائیں گے، اور ان جملوں کو بھی، اور نظم یعنی پوئٹری میں بھی، شاعری میں بھی آپ کی دلچسپی ہو۔ تو اللہ ربی، اللہ میرا رب ہے جی۔ آگے دیکھیں، اللہ ربی، اللہ میرا رب ہے، اللہ ربی، اللہ میرا رب ہے۔ رب کہتے ہیں پالنے والے کو، جو آدمی کو کھلاتا پلاتا ہے، بظاہر والدین کھلاتے پلاتے ہیں، آخر والدین کو کس نے کھلایا پلایا۔ اگر یوں ایک سلسلہ چلتا جائے لامتناہی، ایک ایسی شخصیت، ایسی ہستی میں جا کے رکے گا جو سب کو کھلانے پلانے والی ہے، تو وہ ہے اللہ کی ذات۔ اللہ ربی، اللہ ربی، اللہ میرا رب ہے، اللہ میرا رب ہے، انت العظیم و انت ربی۔ آپ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف شاعر اشارہ کر رہا ہے کہ انت العظیم، آپ بہت عظمت والے ہیں، بہت بڑے رتبے والے ہیں، بہت بڑا رتبہ آپ کا بلند ہے، انت العظیم، آپ عظیم ہیں، وانت ربی، آپ میرے پروردگار ہیں، انت الرحمن و انت الرحیم، آپ رحمان ہیں اور رحیم ہیں۔ رحمان اور رحیم میں جو ماہرین لسانیات ہیں تو انہوں نے ترجمہ کیا ہے کہ اگر ایک انسان خطا کار ہے، گناہ گار ہے، تو اللہ کی عدالت اتھینٹک ہے، مانی ہے، اور اسے سزا ملنی چاہیے، تو ان گناہوں کے باوجود بھی بعض دفعہ اللہ اس بندے پر رحم کرتا ہے۔ تو جو گناہوں کے باوجود، نافرمانیوں کے باوجود بھی بندے پر رحم کرے اسے رحمان کہا جاتا ہے، اور جو نعمات کی صورت میں یعنی نعمات فراہم کرنے کے بعد جو بندہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے تو اللہ اس کی نعمات میں اضافہ کر دیتا ہے، اس کو رحیم کہا جاتا ہے۔ رحمان اور رحیم یعنی گناہوں کے باوجود بھی وہ رحم کرے تو رحمان ہے، اگر رحمت اپنی وسیع کر دے تو وہ رحیم ہے۔
अंत रहमान व अंत रहीम, आप रहमान हैं और आप ही रहीम हैं। देखें, ये खुदा की वाहिद हस्ती है, अंबिया से लेकर छोटी छोटी मखलूक जो हम देख नहीं पाते उन सबको पालने वाला उनका परवरदिगार वही है। अंतल करीम व अंत रब्बी, आप बड़ी करामत वाले हैं और आप मेरे रब हैं। व अंता रब्बी, आप बड़ी करामत वाले हैं, आप बड़े कर्म वाले हैं। करीम किसको कहते हैं जी? इज़्ज़त वाला, करामत वाला। अंतल करीम, और करम करने वाला, किसी को इज़्ज़त देने वाला, उसकी हालत पे रहम करने वाला। अंतल करीम व अंता रब्बी, आप करीम हैं और आप मेरे परवरदिगार हैं। खालिकुल अर्ज़ व समाए, खालिकुल अर्ज़ व समाए, यानी ज़मीन और आसमान के आप खालिक हैं। खालिकुल अर्ज़ व समाए, खालिक पैदा करने वाला, तख्लीक करने वाला, खालिक। ठीक है जी, खालिक, खालिक या तख्लीक करने वाला। ठीक है जी, पैदा करने वाला, खालिक। अच्छा, खालिकुल अर्ज़ व समा, आप ही ज़मीन और आसमानों के खालिक हैं। ज़ाहिर है ये इतनी बहुत बड़ी वुसअत वाली जो कायनात है, इसका एक ही खुदा हो सकता है। कि अगर इल्लत मालूल के सिलसिले को देखा जाए तो अगर दो खुदा होते तो जिस तरह कुरान मजीद में भी है कि वलौ काना आलिहातुन, यानी अगर दो खुदा होते ला फसदता फिलहाल, तो ज़मीन पर फसाद फैल जाता है। अगर खुदा दो होते ज़मीन पर फसाद फैल जाता, वो आपस में लड़ाई करते, कुछ उसकी तरफ हो जाते, कुछ उसकी तरफ, तो यकीनन एक जीत जाता। जो जीतने वाला होता है वही खुदा होता है, जो हारने वाला हो वो खुदा नहीं हो सकता। तो अल्लाह कायनात एक ऐसी यानी खल की हुई अल्लाह ताला की मखलूक है कि जिसकी वसअत का अंदाज़ा आज के साइंसदानों को भी नहीं पता, वो भी नहीं लगा सके। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ऐसा ही खालिक है, यानी ज़मीन का भी खालिक है और आसमानों का भी खालिक है। व मालिकुल बहर वल फ़ज़ा, जो समुद्रों और फ़िज़ा का मालिक है, यानी समुंदर और फ़िज़ा भी उसी की मिल्कियत में है, अल्लाह ताला की मिल्कियत। अंत राज़िक़ व अंत रब्बी, आप यानी अल्लाह ताला की ज़ात ही रिज़्क़ देने वाली है और अल्लाह ताला ही मेरा रब है। अंत राज़िक़, राज़िक़ रिज़्क़ देने वाला, राज़िक़ रिज़्क़ देने वाला। देखें, रिज़्क़ एक वो है कि जो इंसान को मेहनत ना भी करे तभी मिल जाता है। तो एक वो है जिसे इक्तसाब कहते हैं और वो इंसान के लिए लाजमी है कि मेहनत करे उसके लिए। जैसे हम गंदम वगैरह उगाते हैं, इसके लिए मेहनत मजदूरी करते हैं, इस तरह मजदूर हैं जो फैक्ट्री में काम करते हैं, तो ये रिज़्क़ इक्तसाबी है। तो एक रिज़्क़ वो है। दूसरा रिज़्क़ एक इल्म भी एक तरह का रिज़्क़ है, नेमात भी एक तरह की रिज़्क़ हैं, ये ज़िंदगी भी एक तरह का रिज़्क़ है। यानी जो भी नेमात है ये भी अल्लाह ताला के रिज़्क़ में अल्लाह ताला ने उन्हें क्या है, हमें अता फरमाया है। अंतराज़िक़ को आप ही रिज़्क़ देने वाले हैं। और अंतरब्बी, और आप ही मेरे रब हैं। अल्लाह रब्बी, अल्लाह रब्बी, अल्लाह ही मेरा रब है, अल्लाह ही मेरा रब है, अल्लाह ही मेरी तरबियत करने वाला है, पालने वाला है। व कुल्लु शैइन युनादी, हर चीज़ पुकारती है। कुल्लु शैइन, मुरक्कब इजाफी, हर चीज़। ये कुल जो है ना, कुल इसका मतलब होता है तमाम। कुल्लु शैइन, हर चीज़, ये हमेशा मुज़ाफ के तौर पर इस्तेमाल होता है। क्या? मुज़ाफ। और उससे आगे वाली चीज़ मुज़ाफ इलैह के तौर पर होती है। मुज़ाफ मरफू होता है और मुज़ाफ इलैह मजरूर, यानी जर जिसके नीचे हो, ज़ेर जिसके नीचे हो। तो कुल्लु शैइन मुरक्कब इजाफी, हर चीज़, तमाम चीज़। कुल्लु शैइन युनादी, युनादी, ये देखें जी, युनादी पुकारती है, नदा देती है। युनादी पुकारती है, नदा देती है। यहाँ से लफ्ज़ निकला है मुनादी, नदा देने वाला। युनादी पुकारती है, नदा देती है। हर चीज़ पुकारती है, नदा देती है। किस चीज़ की?
اللہ ربی کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے، اللہ ہی ہمارا پروردگار ہے۔ اچھا جی، انت الہی و انت ربی، آپ ہی میرے معبود ہیں، الہی میرے معبود، عبادت جس کی جائے، الہکم واحد، یعنی تمہارا ایک ہی خدا ہے، الہی میرے خدا، میرے معبود، جس الہ عربی میں جس کو کہتے ہیں جس کی پوجا کی جائے، جس کی پرستش کی جائے، تو الہی جو چھوٹی جا ہے یہ حرف اضافت ہے، یہ یوں سمجھ، یہ بھی مرکب اضافی ہے، جیسے یہ اوپر والا ہے تو یہ بھی مرکب اضافی ہے، میرے معبود۔ اچھا جی، کلوشا جو نادی ہر چیز پکارتی ہے کیا؟ اللہ ربی اللہ میرا پروردگار ہے، اللہ میرا پروردگار ہے، انت الہی تو ہی میرا معبود ہے، وانت ربی اور تو ہی میرا رب ہے، لاک السجود و لاک العبادہ، لاک السجود و لاک العبادہ۔ لا عربی میں ایک تو ہوتا ہے، اس کو لا میں جر بھی کہتے ہیں، دوسرا لا جو ہوتا ہے یہ اضافت کے لیے استعمال ہوتا ہے، مضاف کے طور پر۔ لک سجودو، تیرے لیے ہی سجدے ہیں، تیرے لیے ہی سجدے ہیں، لک سجودو۔ اچھا جی، لک العبادہ، لک العبادہ تو۔ تیرے لیے ہی سجدے ہیں، تیرے لیے ہی عبادت ہے، یعنی ہم چونکہ مخلوق ہیں اسی لیے ہمارا فرض بنتا ہے اس کی عبادت کریں، اس کے آگے جھکیں۔ شیطان نے، یاد رکھیں، شیطان نے سجدہ نہ کیا تھا تو مردود کہلایا، وہ سجدہ محض آدم کے لیے نہیں تھا، فرمان، سجدہ فرمان تھا کہ اللہ نے کہا تھا کہ میں نے تجھے کہا ہے، تو لا کل عبادت، اور تیرے لیے ہی عبادت ہے۔ تو یہ لا جو ہے نا، یہ اس کو لام اضافی بھی آپ کہہ سکتے ہیں، جو کسی کی ملکیت کے لیے ہو، اس کے لیے ہو۔ لا کا سجود، تیرے لیے سجدے ہیں، لا کا عبادت، اور تیرے لیے ہی عبادت ہے۔ آگے جی لاسٹ پہ دیکھیں، اللہ ربی، اللہ ہی میرا پروردگار ہے، اللہ ہی میرا پروردگار ہے، اکرام اللہ خان کی لکھی ہوئی ہے جی۔ اب آگے دیکھیں، نیچے لکھا ہے الکلمات الجدیدہ، الکلمات الجدیدہ، رب، ربی، انت، رب، ربی، انت، العظیم، العظیم، اچھا جی، الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، اچھا جی، القریم خالق البار، الکریم، خالق البحر الرازق، البحر الرازق۔
البحر الرازق الہی. اچھا جی السجود السجود عبادت ینادی عبادت ینادی لاقا الفضا. الفضاء یہ سارے کیا ہیں جی؟ الکلمات الجدیدہ. الکلمات الجدیدہ. الکلمات الجدیدہ یعنی جدید کلمات، نئے الفاظ، ان کو کہہ سکتے ہیں آپ نئے الفاظ. الکلمات الجدیدہ نئے الفاظ. اچھا جی یہ نئے الفاظ ہیں، ان کے معنی مفہوم دیکھیں. الکلمات الجدیدہ، اس میں ایک دیکھیں یہاں پہ الکلمات جو ہے نا یہ والا، یہ ہے موصوف. آگے ہے اس کی صفت. الکلمات کلمہ کی جمع، الکلمات ان کی جمع الکلمات، یہ جمع ہے. اور الجدیدہ الجدیدات ہونا چاہیے تھا، یعنی صفت بھی جمع ہونی چاہیے تھی. دیکھیں موصوف اگر نکرہ ہو اور بے جاندار یعنی غیر جاندار ہو، موصوف نکرہ اور غیر جاندار ہو، یا موصوف غیر جاندار ہو، جاندار نہ ہو لیکن ہو جمع. موصوف جمع ہو اور بے جان ہو تو اس کے لیے صفت جو ہے کیا؟ واحد مؤنث استعمال ہوگی. اس کے لیے صفت کیا؟ واحد مؤنث. اگر موصوف بے جان ہو اور جمع ہو، موصوف بے جان اور جمع ہو تو اس کے لیے صفت کیا استعمال ہوگی؟ واحد مؤنث. صفت واحد مؤنث. الجدیدہ نئی یعنی موصوف. الکلمات الجدیدہ نئے الفاظ. الفاظ آپ کو پتہ ہے لفظ کی جمع ہے، تو نیا جو لفظ استعمال ہوا ہے یہ اس کی صفت ہے، اور یہ صفت واحد مؤنث استعمال ہوئی ہے. بے جان جمع کے کلمات کے لیے صفت جو استعمال ہوگی وہ واحد ہوگی اور مؤنث ہوگی. ٹھیک ہے جی. یہ نئے الفاظ ہیں. رب پروردگار، ربی میرا رب، میرا پروردگار. انتا تو، العظیم عظیم عظمت والا بڑا. رحمان رحمان یعنی گناہوں کے باوجود بھی رحم کرنے والا. رحیم نعمات میں اضافہ کرنے والا. الکریم کرامت والا عزت والا. خالق پیدا کرنے والا. البحر سمندر. الرازق رزق دینے والا. الہی میرے معبود. السجود السجود سجدہ کی جمع السجود سجدے. عبادتن عبادت کی جمع عبادتن عبادت پوجا. ینادی وہ پکارتا ہے یا پکارے گا. یہ مضارع ہے، مستقبل اور فعل حال دونوں کو ظاہر کرتا ہے، یعنی یا تو وہ پکارتا ہے یا پکارے گا. کلو شیء ینادی یعنی ہر چیز پکارے گی یا ہر چیز پکارتی ہے. لا کا تیرے لیے. الفضا فضا یعنی جہاں پہ کچھ نہ ہو صرف ہوا ہو. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہے کلمات الجدیدہ. اب آگے دیکھیں جی کلمات الجدیدہ کے بعد نیچے لکھا ہے جی تدریبات. یہاں پہ تدریبات مشقیں. ٹھیک ہے جی. تدریبات مشقیں. التدریب الاول پہلی مشق. التدریب الاول پہلی مشق. آج پہلی مشق ہی پڑھ لیتے ہیں.
التدریبُ الاول التدریب الاول، وہی تدریب مشق اول پہلی، التدریب الاول اوپر لکھا تدریبات، التدریب الاول پہلی مشق، پہلی مشق، التدریب الاول پہلی مشق، پہلی مشق میں کیا ہے جی؟ سل سوال بالجواب، سل یا سلی، اچھا جی سل یا سلی، اچھا جی سلی سوالا، سلی سوالا، سل یا سلی سوالا، سل یا سلی سوالا بالجواب، بالجواب، سلی سوالا بالجواب، بالجواب المناسب، بالجواب جواب المناسب، بالجواب المناسب، سلی سوالا بالجواب المناسب، کما فی المثال، کما فی المثال، کما فی المثال ہے، اچھا جی کما فی المثال ہے، ثم قم قومی، ثم قم یا قومی، ثم قم یا قومی بالحوار، بالحوار مکالمہ، مع الزملاء، مع الزملاء، مع الزملاء، مع الزملاء، مع الزملاء، مع الزملاء، معنی ساتھ، اچھا جی سیل جوڑ ملا، جوڑنا یا ملانا، سیل تو جوڑ تو ملا، سلی تو ایک عورت ملا، تو ایک عورت مونس کے لیے سیکھا ہے، یہ امر کا صیغہ ہے جی، فعل امر، یعنی کسی کو فعل امر کیا ہوتا ہے؟ کسی کو حکم دینا، کسی بات کا کرنے کے لیے کہنا یا اس کو منع کرنا، ٹھیک ہے جی، منع کے لیے نہیں کا صیغہ استعمال ہوتا ہے اور حکم دینے کے لیے امر کا صیغہ، تو فعل امر جوڑنا ملانا، فعل امر سل تو جوڑ یا تو ملا، اس میں انتا کی جو ضمیر ہے وہ پوشیدہ ہوتی ہے، انتا کی ضمیر پوشیدہ ہوتی ہے، انتا سل یعنی تو ملا، یا انت سلی تو ایک عورت ملا، سلی سوالا، سلی سوالا سوال، سوال سوال، یہ السوالا منصوب حالت نصب میں اس لیے ہے کہ یہ مفعول کے طور پر استعمال ہو، کس کے طور پر؟ جو لفظ کس کے طور پر؟ مفعول کے طور پر استعمال ہو تو وہ حالت نصب میں ہوتا ہے، اس کے آخر میں جو کیا ہوتی ہے؟ نصب یا زبر لگی ہوتی ہے، نصب کو کیسے ظاہر کیا جاتا ہے؟ حرکت کس سے؟ یعنی فتح کی حرکت سے، نہ حالت نصب کو، یہ حالت نصب میں ہے، سیل سلی یعنی تو جوڑ یا تو عورت یا تو لڑکی جوڑ، اسوالا سوال کو، بالجواب اس جواب کے ساتھ، بالجواب المناسب مناسب جواب کے ساتھ، کما فی المثال کما جس طرح، فی المثال مثال میں دیا گیا ہے، یعنی اس سوالوں کو ان مناسب جوابات سے جوڑیں جس طرح مثال میں دیا گیا ہے، ثم منی پھر، قم منی
खड़े हो जाओ, तू एक मर्द, अंता यानी कुम का मतलब अंता कुम, कुमी या तू एक लड़की खड़ी है, यानी सवालों को क्या है, सवालों को मुनासिब जवाबों के साथ जोड़ें जिस तरह के मिसाल में दिया गया है, और फिर लड़का या लड़की यानी खड़ा हो जाए बिल हिवार मुकालमा के लिए, यानी एक दूसरे गुफ्तगू, फिर लड़के लड़कियां एक दूसरे से गुफ्तगू के लिए मुकालमा के लिए खड़ी हो जाएं। मा जुमला, मा हरूफ जर जुमला, जमील उनकी जमा जुमला, जमील उनकी जमा जुमला, जमीलुन जमा जुमलाउन, तालिब इल्म साथी, तालिब इल्म या साथी, ज़मीलों की जमा जुमलाउन, तालिब इल्म या साथी। तो यानी सवालों के साथ मुनासिब जवाबों को क्या है मिलाएं जिस तरह मिसाल में दिया गया है, फिर लड़के और लड़की यानी कोई भी खड़ा हो जाए और मुकालमा करे अपने साथियों के साथ, यानी अपने साथियों के साथ वो मिलकर दोहराए, मुकालमा करे। अब देखते हैं वो सवालों के जवाब कौन कौन से हैं। हमारे पास ये देखें जी, एक ये दिया गया है, एक ये और एक असवाल और जवाब। असवाल असवालो अल जवाबो, अल जवाबो, असवालो अल जवाबो। जब अल आ जाए तो आखिर में क्या है, तनवीन ख़त्म हो जाती है, सुवालोन ख़त्म हो गया, असवालो बन गया, अल जवाबुन जवाब। आम इसमें नकरा की अलामत क्या है कि उसके आखिर में तनवीन होती है, अगर अल आ जाए तो तनवीन रब हो जाती है, तो ये फिर कौन सा बन जाता है जी, इसमें ख़ास या इसमें मारफा। तो असवालो अल जवाब, सवाल क्या है जी, जवाब। मन रबुक, नंबर 1 पे, मन रबुक या मन रबुका। मन खालिकुल अर्ज़ व समाए, मन खालिकुल अर्ज़, खालिकुल अर्ज़ व समाए, व समाए। मन खालिकुल अर्ज़ व समाए, आसमान और ज़मीन का खालिक कौन है जी। मन के मानी है कौन, मन के मानी क्या है जी, कौन। मा दीनुक, मा दीनुक, तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारा मजहब क्या है। मा दीनुक, तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारा मजहब क्या है। लेमन सुजूद वल इबादा, लेमन सुजूद, लेमन सुजूद वल, लेमन सुजूद वल इबादा, लेमन सुजूद वल इबादा, लेमन सुजूद वल इबादा, यानी सजदे और इबादत किसके लिए है जी। मस्मुक मन अंता, मस्मुका मन अंता, मस्मुक तुम्हारा नाम क्या है, इसमें क्या है, मस्मुका मानंता तू कौन है जी। आगे जवाब दिए हुए हैं जी, अना तालिब, अना तालिबुन, अना तालिबातुन, अगर लड़की हो तो तालिबातुन भी कह सकती है। अना तालिबुन, अना तालिबातुन। अच्छा जी, इसमी अब्दुल्लाह,
اسمی عبداللہ ہے، میرا نام عبداللہ ہے۔ السجود والعبادت للہ تعالی، السجود والعبادت للہ تعالی۔ 6 سوال ہیں جی، 6 جواب ہوں گے۔ اللہ خالق الارض والسماء، اللہ خالق الارض والسماء۔ اللہ خالق الارض والسماء۔ 5واں جی کیا ہے؟ آگے الاسلام دینی، الاسلام دینی۔ آخری 6 جو ہے نا جی، وہ ہے اللہ ربی، اللہ ربی۔ اب دیکھیں جی، 6 سوال ہیں، 6 جواب ہیں۔ تدریب الاول، اب ہم نے ان کو ملانا ہے جی، ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے ان کو ملانا ہے۔ من ربوں کا، کہ تمہارا من کے معنی ہے کون، من کے معنی کیا ہے جی؟ کون۔ من اردو میں کہتے ہیں جی کون، سوال یا نشان ہے جی، کون۔ من ربوں کا، تمہارا پروردگار کون ہے؟ اللہ ربی۔ تو جو نمبر 1 والا ہے یہ آ کر ملے گا 6 نمبر سے۔ نمبر 1 کہاں سے ملے گا؟ 6 نمبر سے۔ اللہ ربی، من ربوں کا اللہ ربی۔ من خالق الارض والسماء، یعنی کون ہے زمینوں اور آسمانوں کا خالق۔ تو یہ والا نمبر 2 والا ملے گا جی نمبر 4 والے کے ساتھ، یہاں پہ اللہ خالق الارض والسماء، اللہ ہی زمینوں اور آسمانوں کا خالق ہے۔ 2 نمبر 4 نمبر کے ساتھ، 1 نمبر 6 نمبر کے ساتھ مل گیا جی۔ 3 نمبر دیکھیں جی آگے، ما دینوں کا، تمہارا دین کون سا ہے، تمہارا دین کیا ہے؟ الاسلام دینی۔ اور یہ والا مل جائے گا جی کس کے ساتھ؟ 3 نمبر ملے گا 5 نمبر کے ساتھ۔ الاسلام دینی، میرا دین اسلام ہے۔ ما دینوں کا، تمہارا دین کیا ہے؟ میرا دین اسلام ہے۔ لیوان سجود والعبادت، سجدے اور عبادت کس کے لیے ہے؟ کس کے لیے ہے جی؟ السجود والعبادت للہ تعالی۔ 4تھا نمبر مل گیا جی کس نمبر کے ساتھ؟ تیسرے نمبر کے ساتھ۔ 4تھا نمبر مل گیا تیسرے نمبر کے ساتھ، السجود والعبادت للہ تعالی، سجدے اور عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے۔ یہاں پہ لکھا ہے جی لیمان السجود والعبادت۔ اگر آگے من کے آگے لام آ جائے اور من کو آگے سے ملانا ہو تو اس کے نیچے زیر لگائی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ من کے نیچے زیر لگائی جاتی ہے۔ لام چونکہ لام جر ہے، یہ آگے والے کو زیر دے گا۔ لیمان السجود والعبادت، عبادت اور سجدے کس کے لیے ہیں؟ السجود والعبادت للہ تعالی، سجدے اور عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے ہے۔ اب 5ویں نمبر پہ دیکھیں، ما اسمک، ما اسمک یعنی تمہارا نام کیا ہے؟ اب کیا لکھا ہے جی؟ اسمی عبداللہ۔ اس کی جگہ آپ کوئی بھی لکھ سکتے ہیں، اس کی جگہ آپ کوئی بھی لکھ سکتے ہیں۔ اسمی فلاں، اسمی اجمل، اسمی عبداللہ، اسمی عیسیٰ، اسمی موسیٰ، اسمی اسحاق، اسمی ابتسام، اسمی اگر لڑکی ہے تو خالدہ، اسمی حافظہ یا اسمی حفصہ، اسمی فاطمہ، کوئی بھی لکھے۔ مسمو کا جب آئے گا مذکر کے لیے ہوگا، اگر مسمو کے ہوگا تو مؤنث کے لیے ہوگا۔ مسمو کا زیادہ مذکر کے لیے لیا ہے، اسمی عبداللہ، اسمی خالد، اسمی اکرم، اسمی انور، کوئی بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ من انتا، تو کون ہے جی؟ تو کون ہے؟ اب یہ والا 6 نمبر والا ملے گا جی نمبر 1 والے سے، اس سے
ये वाला जी। माना तू कौन है? अना तालिबुन, मैं तालिब इल्म हूँ। अना तालिबा, तो मैं तालिबा हूँ। तो आज का सबक इतने ही काफ़ी है अरबी जमात शशम के लिए। और ये सबक था हमारा अल्लाह रब्बी, अल्लाह रब्बी पहला सबक। तो इंशाअल्लाह आगे जो इसकी बाकी मशक़ें हैं, तदरीबात हैं, वो बाद में कंप्लीट करेंगे। अगर आपको इनमें से किसी किस्म की कोई उलझन हो तो बराए करम हमें मुतले फरमाइएगा, आगाह कीजिएगा। मैंने पहले भी पिछले गुज़श्ता वीडियो में अपना व्हाट्सएप नंबर दिया था, ईमेल दी थी। तो हमारी आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक भी करें, शेयर भी करें, और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और साथ ही बने घंटी के निशान को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच जाए। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।